أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ نور جہاں کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں۔ اس نام کی ابتدائی تاریخ ایرانی زبان سے نکلتی ہے۔ یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں، یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے۔ اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس نام کے افراد کیسے ہوتے ہیں یا ان کا حصول زندگی کیا ہوتا ہے، اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ جنس ہے لڑکی، یعنی اس نام کا شمار لڑکی کے ناموں میں کیا جاتا ہے۔ یہ نام اردو میں 7 حروف اور 2 لفظوں پر مشتمل ہے۔ اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس نام کا زیادہ تر استعمال کون سے 3 ممالک میں ہوتا ہے یا پاکستان اس لسٹ میں کون سے نمبر پر ہے، اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ نور جہاں کے معنی ہیں زمانے کی روشنی، دنیا کا نور اور جہاں کی روشنی۔ اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے سرخ، زنگنما اور ہلکا سبز، جبکہ اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے اتوار اور منگل۔ پخراج نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اور اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے دانتوں میں شامل ہے تانبا۔ نمبر 4 کو اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں۔ نور جہاں نام کی تفصیل ہے نور جہاں خان، نور جہاں فاطمہ۔ اس نام کا زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سرفہرست ہے پاکستان، نمبر 2 پر ہے یو اے ای اور نمبر 3 پر ہے بنگلہ دیش۔ اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی مخالفت کے باوجود حالات کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ اپنی بات پر ہمیشہ قائم رہنا چاہتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔